बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा नाजरीन, काफ़ी पुरानी बात है। 1984 में 82 में मैं भर्ती हुआ, 1982 में 83 में ट्रेनिंग ख़त्म हुई। तो उसके बाद हम लोग आ गया जी डिस्ट्रिक्ट में। तो भावलपुर डिस्ट्रिक्ट था मेरा। और मेरे साथ जो मेरे कोलीग्स थे उसमें फजल बुखारी और लतीफ़ कांजू। लतीफ़ कांजू भी एएसआई भर्ती हुआ और फजल बुखारी भी एएसआई भर्ती हुआ मेरे साथ, जबकि नवाज़ बुखारी जो था उसे भावनगर डिस्ट्रिक्ट अलाट हुआ। इसी तरह राव फारूक और राव जमशेद जो थे मेरे बैचमेट, और चौधरी सफदर, उन्हें रहीम यार डिस्ट्रिक्ट अलाट हो गया। इसी तरह टोटल हम तक 10 थे मेरे ख्याल में प्रोबेशनर्स, और डिफरेंट ज़िले उनको अलाट हो गए जी। और इसके बाद हमारी ट्रेनिंग शुरू हो गई। तो पुलिस लाइन में कोर्सेज चल रहे थे। इससे पहले जैसे कि होता है कि जी वो आपको ऑफिस में भी वो काम सिखाया जाता है। ABC कोर्सेज होते हैं जी। पुलिस लाइंस का कोर्स होता है, प्रोसिक्यूशन का कोर्स होता है, फिर ऑफिस जो है ऑफिस वर्क सिखाते हैं आपको। तो वहाँ हमारी ट्रेनिंग चल रही थी। और मुझे याद है इसी दौरान डी कोर्स हमारा शुरू नहीं हुआ था, क्योंकि डी कोर्स जो है वो होता है तफ्तीश का, जो कि मैंने यजमान में किया और एक मैं मुसीबत में भी फंस गया वहाँ। और नाजरीन, ऐसा हुआ कि जी जब हम लोग, मेरा ख्याल BSc कोर्स हमारा चल रहा था, तो ASP साहब थे हमारे एक, उन्होंने मुझे अपने ऑफिस में बुलाया। ASP साहब का कद जो था नाज़रीन, वो 5 फुट था जी। और उन्होंने शायद मुझे देखा हुआ नहीं था या कुछ ऐसा था कि जी उन्होंने कहा कि जी कोई अच्छा सा स्मार्ट ASI हो जो बतौर मेरे असिस्टेंट काम करे, मेरे साथ चले, मेरे साथ मुझे दिखाए भावलपुर में क्या क्या है। तो नाज़रीन मैं चला गया जी उनके साथ ऑफिस। और उस दिन SC कॉलेज जो है भावलपुर का, सादिक एस्ट्रियन कॉलेज, उसमें कोई स्टूडेंट्स का कोई फटाफटा हो गया और वहाँ हमें जाना था। अब मैं भी वहाँ पहुँच गया जी ड्यूटी पे। ASP साहब तशरीफ़ लाए। अब ASP साहब का कद 5 फुट, मेरा कद जो था वो 6 फुट 1.5 इंच। अब यूनिफॉर्म में अच्छी पहना करता था उन दिनों, स्मार्ट भी था, बड़ी टेढ़ी कैप वैप पहन के जाना। और वहाँ ASP साहब जब अंदर दाखिल हुए तो नारे बजना शुरू हो गया जी। ASP साहब को हूट करना शुरू कर दिया और हमें गुली डंडा उन्होंने कहना शुरू कर दिया। अब मेरा कद आप देखें और ASP साहब कहाँ जी। उसी वक्त वापस जब आए तो ASP साहब ने मुझे कहा, कहलवा दिया रीडर के ज़रिए कि जी नहीं, अब आपने नहीं आना। तो कुछ उन्होंने और चॉइस की, और वो चॉइस थी उनकी जी लतीफ़ कांजू, जो मेरा बैचमेट था। क्योंकि लतीफ़ कांजू का कद भी 5 फुट 6 इंच था, और उसने भी 1 इंच की कंडोनेशन ली हुई थी मेरे ख्याल में। और उसके बाद वो भर्ती हुआ था पुलिस में। उन दिनों शायद IG साहब देते थे 1 इंच की कंडोनेशन। नाज़रीन, आपको मालूम है कि यहाँ जो है सिलसिला पुलिस में भर्ती का, उसमें 5 फुट 7 इंच कद होता है, और छाती का फैलाव जो है वो 33 साढ़े 34 होता है। यानी आपकी छाती 33 होनी चाहिए, और चौड़ाव और जो फैलाव, जब वो आप सांस लेते हैं तो वो 1.5 इंच का होना चाहिए। और कद 5 फुट 7 इंच से थोड़ा सा भी कम हो तो आपको पुलिस में अब भर्ती नहीं किया जाता। इसी तरह ख़वातीन की जो भर्ती है कांस्टेबल्स की या ASI सब इंस्पेक्टर्स की, उनमें भी यही है कि जी उनका कद 5 फुट 3 इंच है मेरे ख्याल में। और उसके बाद उनकी वो फैलाव वगैरह तो वो नहीं देखते, लेकिन हेल्दी होना चाहिए। और इस तरह उनकी जो मेजरमेंट होती है उसमें भी कोई रियायत नहीं होती। अगर मेजरमेंट आपकी कम है तो आपको फिर एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाता। जब हमने ज्वाइन किया नाज़रीन, उस वक्त ये था कि पहले आपने फॉर्म वो जमा करा देने होते थे, फिर मेजरमेंट होती थी, मेजरमेंट के बाद फिर दौड़ होती थी, फिर एग्ज़ाम होता था। और साइकिलिंग भी थी कुछ 16 किलोमीटर, जो अब मेरे ख्याल साइकिलिंग ख़त्म कर दी गई। सिर्फ दौड़ है जो मेरे ख्याल में 7 मिनट में 1 किलोमीटर करना होता है। अच्छा नाज़रीन, ये बात तो मैंने सुना दी आपके कि पुलिस में भर्ती और उसका सारा कुछ। अभी एक तस्वीर मेरी नज़र से गुजरी है कि डिसिप्लिन की किस तरह ऐसी कि तैसी फेरी हुई है लाहौर पुलिस ने, और बाकी पूरे पंजाब में और पूरे पाकिस्तान में। मेरे ख्याल में डिसिप्लिन जो है यूनिफॉर्म का वो ख़त्म हो गया।
اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ایس پی صاحب ہیں، میں بھی انہیں جانتا ہوں پرسنلی، بلال صاحب ان کا نام ہے، اور یہ انہوں نے کیپ پہنی ہوئی ہے اور ان کی ہائٹ بھی ٹھیک ہے، لیکن ان کے ساتھ ایک محترمہ اے ایس پی صاحبہ جو ہیں، آپ ان کی ہائٹ دیکھیں کہ کتنی کم ہے، میرے خیال میں ان کی ہائٹ بھی 5 فٹ ہے، وہ اس میئرمنٹ جو پولیس میں بھرتی کی ہے اس پہ ان کا نہیں پورا آتا، اس معیار پہ وہ پورے نہیں اترتی۔ لیکن ایک مزے کی چیز یہ ہے کہ سب انسپکٹر صاحب جو ساتھ کھڑے ہوئے ہیں انہوں نے کیپ نہیں پہنی ہوئی، بڑی مزے میں وہ سٹائل میں باتیں کر رہے ہیں ایس پی سے، اور کسی کو خیال نہیں، نہ ان سب انسپکٹر صاحب کو شرم ہے کہ اگر ایک سینئر سامنے کھڑا ہوا ہے تو اسے کیپ پہننی چاہیے تھی جی۔ ناظرین، مجھے یاد ہے جب ہمیں کوئی سینئر بلاتا تھا تو پوری پوری رات نیند نہیں آتی تھی اگر کوئی ڈی اے جی بلا لے یا ڈی پی او صاحب بلاتے تھے، اس وقت ایس ایس پی ہوتے تھے، ایون ڈی ایس پی نے بھی بلایا، تو یونیفارم بڑی ٹھیک ہوتی تھی، بوٹ پالش ہوتے تھے، کلف لگی ہوئی یونیفارم ہوتی تھی، کراس بیلٹ لازمی قرار دے دی جاتی تھی، کیونکہ کراس بیلٹ ایک اس ٹائپ کی بیلٹ ہوتی تھی جو نیچے پہنی جاتی تھی، اور اس کے ساتھ کیونکہ پسٹل لگاتے تھے تو وہ پسٹل کو شاید اس کا سہارا ہوتا، کیونکہ پسٹل 455 بور جو ہے وہ بہت لمبا اور بھاری پسٹل ہوتا تھا، جو عام ہلکا پھلکا انسان جو ہے وہ اسے نہیں لگا سکتا، تو وہ شاید اس کے لیے ہوتی تھی۔ ویسے بھی خوبصورتی ہوتی تھی یہ کراس بیلٹ اور بیلٹ، اور اس کے بعد یونیفارم، اسی طرح ٹوپی بہت اچھی پہنا کرتے تھے ہم لوگ، بوٹ پالش ہوتے تھے، پراپرلی پالش ہوتے تھے، جو ہمیں سکھایا جاتا تھا سیالہ میں، اور وہ سیالہ میں ہم اپنے بوٹ خود پالش کیا کرتے تھے۔ سوموار والے دن جنرل پریڈ ہوتی تھی اس کے لیے، اور باقی دنوں میں بھی آپ کی جو کالج کی یونیفارم ہے اور چیک ہوتی تھی باقاعدہ کہ آپ جا رہے ہیں کالج میں، تو روک کے وہ جو ایس ڈی او ہوتے تھے وہ ہمیں چیک کیا کرتے تھے کہ بوٹ کس ٹائپ کے ہیں اور کیسے ہیں، پالش ہوئی ہے نہیں ہوئی، تو یہ سارا کچھ ہوتا تھا۔ لیکن اب میرے خیال میں وہ معیار ہی ختم ہو گیا، وہ بات ہی ختم ہو گئی۔ اس بات پہ دیکھیں کہ ایک سب انسپکٹر جو ہے وہ ایس پی کے سامنے کھڑا ہے اور اس نے سر پہ کیپ نہیں پہنی ہوئی، کوئی ڈسپلن نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، اور ساتھ میں پھر آپ معیار دیکھ لیں بھرتی کا، میرے خیال اے ایس پی صاحبان جب آتے ہیں تو ان کے قد اور چھاتی ان کا وہ نہیں ہے۔ میں نے کافی پولیس افسران دیکھے ہیں جن کی ہائٹ بہت کم ہوتی ہے اور دبلے پتلے بالکل بیمار قسم کے وہ ہوتے ہیں، اور شاید اسی لیے کہ پولیس، اور وہ یہ میں نوری جنہیں کہتا ہوں، اکثر کہتے ہیں یہ پولیس والا، یعنی نیچے والے جو ہیں وہ پولیس والے ہیں، وہ خود کو پولیس والا نہیں سمجھتے، اور ہر چیز سے وہ مبرہ ہیں، ہر چیز سے پاک ہیں، کرپشن سے وہ پاک ہیں، ڈسپلن سے وہ پاک ہیں، بھرتی کا جو معیار ہے اس سے وہ پاک ہیں، کیونکہ وہ سی ایس ایس کر کے آتے ہیں، پی ایس پی کہلاتے ہیں، تو ان کی ہائٹ وائٹ کا کوئی نہیں ہوتا۔ تو میرا ایم اے میں جو خیال آیا یہ تصویر دیکھنے کے بعد، جو آپ بھی دیکھ رہے ہیں، کہ اگر کیا بہتر ہوتا کہ جو بھرتی ہوتی ہے جس وقت وہ جوائن کرتے ہیں، اگر وہ پولیس میں آنا چاہیں، کیونکہ ایک طرف ہم پولیس کو فورس بھی کہتے ہیں، تو یار آپ وہ معیار تو پورا کر لینا، آپ چھاتی کا، قد کا، اور باقی جو چیزیں عام پولیس والوں کے لیے تو ان کے لیے بھی تو ہونی چاہیے نا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اگر سیکنڈ لیفٹیننٹ بھرتی ہوتا ہے اور وہ وہی جنرل تک جاتے ہیں تو اس کا ایک معیار ہے، اسی پہ وہ بھرتی ہوتا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ جی اس کا قد چھوٹا ہے، اس کی ہائٹ نہیں ہے، اس کی چھاتی نہیں ہے، وہ اسی طرح جو اس پہ نہیں پورا اترتا، جو چیزیں ہیں سٹارٹ میں جو کرائی جاتی ہیں، جو ٹیسٹ ہوتے ہیں، اگر وہ پورا اس میں نہیں اترتا تو پھر اسے کوئی نہیں رکھتا۔ لیکن ہمارے ہاں نہیں ہے، کیونکہ یہ پی ایس پی کلاس ہے، جنہیں میں ہمیشہ نوری کہتا ہوں، ناراض بھی ہوتے ہیں میرے یہ افسران۔ تو دیکھیں، یہ تصویر آئی میرے نظر کے سامنے تو میں نے کہا جی آپ بھی اس کو دیکھیں، اور ہمارے جو سینئرز ہیں خاص طور پہ، اور ارباب اختیار ہیں جو پالیسیز بناتے ہیں، انہیں بھی دیکھنا چاہیے کہ یار یہ جو چھوٹے قد کا بندہ ہے یا یہ چھوٹے قد کی خاتون ہے، جب یہ فیلڈ میں جائے گی اور اس پہ کتنا مذاق اڑایا جائے گا، جیسا کہ میں پہلے وہ کہہ چکا ہوں، جو میرے اے ایس پی تھے بعد میں وہ پتہ نہیں کسی بڑے رینک پہ ریٹائر ہوئے، سندھ کے تھے آئی تھنک، تو وہاں سے وہ تشریف لائے تھے، اور ان کی مجھے انہوں نے بخیر اسی دن ہٹا دیا، اور پھر لطیف کانجو، کیونکہ لطیف کانجو کا قد چھوٹا تھا تو وہ دونوں پھر چھوٹے قد والے ساتھ ساتھ پھرا کرتے تھے، اور پھر کسی نے ان پہ آواز نہیں کسی۔ بہت بہت شکریہ جی۔